أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. حضرات علماء کرام، طلباء عزیز اور ناظر حاضرین، اس اجتماع کی غرض و غایت اور مقاصد کی تفاصیل سے گریز کرتے ہوئے چند مقصدی باتیں مجھے عرض کرنی ہیں، اگرچہ ہم سب کے مخدوم گرامی حضرت شیخ طریقت حضرت مقام مزمہ صاحب دامت برکات اللہ علیہ کے بصیرت افروز بیانات اور اہل علم کے تاثرات اور ان کے تجربات کے بعد مزید کسی چیز کی ضرورت باقی نہیں رہتی، لیکن مجھے حکم دیا گیا اس لیے پہلی چیز یہ ہے کہ یہ تعزیتی جلسہ یہ نکاح جو منعقد کیا گیا، اس کی غرض و غایت کیا ہے، اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا بنیادی مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم جانے والے کے اوصاف بیان کریں، ان کو یاد کریں. تو ایک طریقہ تو یہ ہے کہ آمدم نشستم برخواستہ ہم نے آئے بیٹھے سنا اور باہر نکلنے کے بعد وہ ذہن سے محو ہو گئی چیز، بات ختم ہو گئی. تو اسے کہتے ہیں تزیہ اوقات. ایک چیز یہ کہ ہم اس نیت سے جانے والے کے اوصاف کو سنیں کہ جو خلا پیدا ہوا ہم اس کو کیسے پر کر سکتے ہیں، ہم ان اوصاف کو اپنی زندگیوں کے اندر کیسے داخل کر سکتے ہیں، کیسے اس کو اپنی زندگی کا محور اور مرکز بنا سکتے ہیں. تو جب اس نیت سے بیٹھیں گے تو گویا یہ مقصد جو ہے یہ کارآمد مقصد. تو کیونکہ اللہ کا قانون ہے کہ افراد آتے ہیں، چلے جاتے ہیں، کچھ یادیں ہوتی ہیں، کچھ تذکرے ہوتے ہیں، وقت گزرتا ہے اور وقت کے دبیز پردوں کے اندر کوئی وہ شخصیت دب جاتی ہے. اور پھر ہمیں ارادتاً بھی یاد کر کے وہ چیزیں یاد نہیں آتی. واقعات کے اندر آتا ہے کہ عہد الست میں جو ہماری زندگی کا سب سے پہلی زندگی ہے عہد الست میں، کہ جب تمام بنی نوع انسان کو اللہ تعالیٰ نے ذرات کی شکل کے اندر پیدا کیا اور ہمیں زندگی عطا کی اور ہم سے ایک سوال کیا گیا کہ الست ربکم، وہ سوال کی نوعیت خود یہ بتا رہی ہے کہ ہم مکمل ہوش و حواس اور بصیرت اور سماعت کے ساتھ حق تعالیٰ کا دیدار کیا اور ان کی ربوبیت کا اقرار کیا. الستو ربکم قالوا بلی، ہم نے اس کا اقرار کیا. تو آدم علیہ السلام نے اپنی پوری ذریت کو پوری کو دیکھا جو قیامت تک آنے والی تھی، ہر ایک کی پیشانی پر اس کی عمر، اس کی تقدیر، اس کے اعمال وہ نمایاں طور پر لکھے ہوئے تھے. آدم علیہ السلام کی نظر سب پہ پڑتی ہے، ایک چہرے پر پڑتی ہے، وہ نہایت حسین، نہایت خوبصورت. سوال کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے یہ کون ہے، کہا کہ یہ تمہاری اولاد میں، ان کا نام ہے ادریس، ہم نے ان کو بھی پیغمبری سے نوازا. تو وہ پدرانہ شفقت اور وہ جذبہ وہ بیدار ہوتا ہے اور وہ یہ سوال کرتے ہیں کہ اس کی پیشانی پر جو عمر لکھی ہوئی ہے وہ 60 سال لکھی ہوئی، کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ اس کی عمر کے اندر اضافہ ہو جائے؟ تو جواب ملتا ہے کہ اگرچہ یہ سنت اللہ کے خلاف ہے، لیکن ہم تمہاری خاطر اس میں اضافہ کر دیتے تو جہاں 60 لکھا ہوا تھا وہاں 100 لکھا ہوا. وقت گزر گیا، آدم علیہ السلام کی عمر 1000 برس کی لکھی ہے. 940 برس کے بعد، 960 برس کے بعد
جب ملک الموت آئے اور کہا کہ ہم آپ کو لینے کے لیے آئے، کہا کہ میری عمر تو 1000 برس مجھے اللہ نے عطا کی، ابھی تو 60 برس باقی ہے، 40 برس باقی ہے. کہا کہ نہیں، آپ یاد کیجئے وہ وقت کہ جب آپ نے اپنی عمر کا ایک حصہ حق تعالیٰ سے کہہ کر اپنی اولاد کو عطا کیا تھا. ادریس علیہ السلام کہا کہ مجھے تو یاد نہیں، بہت یاد دلایا، کہا کہ مجھے یاد نہیں. خیر پھر اللہ تعالیٰ کے فضل سے ان کو یاد آیا. اور یہ تو کہنے کا منشا یہ تھا کہ وہ ایک چیز تھی کہ وہ نسیان، کہ آدم علیہ السلام کو نسیان ہوا، بھول ہو گئی، اور یہ اولاد آدم میں سنت آدم جو ہے یہ جاری ہے. یہ اللہ کی ایک رحمت تھی، کیونکہ اگر یہ نسیان اور یہ بھول نہ ہوا کرتی تو زندگی کا نظام جو ہے وہ درم برم ہو جائے گا. ماں باپ کا جانا، اولاد کا جانا، عزیز و قارب، دوست احباب، اپنے ملنے والے جلنے والے، یہ سب جاتے ہیں، لیکن اگر وہ غم اسی طرح سے تازہ رہا کرتا کہ جس وقت پہلے لحظے کے اندر، یہ پہلے لمحے کے اندر ہوتا ہے، اور وہ اسی طرح سے باقی رہا کرتا، تو زندگی دشوار ہو جائے. تو یہ اللہ کی رحمت ہے. کل جو حالت تھی، پرسوں جو تھی وہ کل نہیں تھی، جو کل ہے تھی وہ آج نہیں ہے، جو آج ہے وہ کل نہیں ہے. یہ اللہ کا نظام، وہ مہم ہو جاتی ہے لیکن اوصاف باقی رہتے ہیں. اور وہ اس لیے باقی رہتے ہیں کہ تاکہ آنے والی نسلوں کے لیے مشعل ہو سکے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت طیبہ اور خصوص حسنا آیات طیبہ کا مطالعہ پر کیوں زور دیا جاتا ہے؟ اس لیے کہ ہر ہر قدم اور اس میں زندگی کے ایسے نقوش پنائیں کہ جو پیدائش سے لے کر وہ موت تک وہ مشعل راہ ہے. یہ حضرات جو جانے والے ہیں، جب ہم ان کے اوصاف بیان کریں تو اس کا منشا یہ ہے کہ ہم اس پر غور کریں کہ جب اللہ نے اپنی رحمت سے، اپنے کرم سے، اپنے فضل سے اور جود و عطا سے ان کو یہ اوصاف عطا کیے تھے، تو کیا بعید ہے کہ ہم اگر ارادہ کریں اور نیت کریں تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان اوصاف سے کچھ حصہ عطا فرما دے. تو اصل مقصد جو ہوتا ہے، بہرحال آپ حضرات یہاں پر جمع ہوئے اور حضرت رحمت اللہ علیہ کے اوصاف کو سنا، جیسا کہ میرے برادر محترم ندیم الواعظ صاحب، نصیب اختر شاہ صاحب، مولانا عبید اقبال عاصم صاحب، ان حضرات سے بیان کیے، میں بڑے تجربات، اگرچہ زندگی کے تجربات بڑے طویل ہیں، وقت کم ہے، وہ مختصر طور پر، لیکن اس سے ایک چیز جو سامنے آتی ہے وہ یہ کہ آپ حضرات ابھی طالب علم دور کے، ان کو غور سے سنیے اور یہ دیکھیں کہ آپ کے اکابر کیا تھے، وہ جو جا چکے جو موجود ہیں، ان اوصاف کو اپنانے کی ضرورت ہے، ان اوصاف کو غور کرنے کی ضرورت ہے. تو بہرحال حضرت کی شخصیت اللہ تعالیٰ ان کے قبر کو منور فرمائے، آمین، اور ہمیں بھی ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اس آخری شعر کے ساتھ